अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 2 जून को खैलानी एशले ने फ़लस्तीन के नाम एक सॉन्ग डेडिकेट किया जिसमें बार बार फ़लस्तीन के फ्लैग को लहराकर अपनी सपोर्ट फ़लस्तीन के साथ शो करवाई और अपनी इंस्टाग्राम की आईडी में फ्री फ़लस्तीन अपडेट किया। बेला हदीद, अमेरिकन सुपर एंड मोस्ट एक्सपेंसिव मॉडल, जिसने हाल ही में $1 मिलियन फ़लस्तीन को डोनेट किया, इतना ओपनली फ़लस्तीन को सपोर्ट करती है कि उसका कहना है मेरा कैरियर, फेम सब कुछ चला जाए लेकिन मैं फ़लस्तीन को सपोर्ट करना नहीं छोड़ूंगी। इसलिए हदीद सिस्टर को डेली बेसिस पर जान से मारने की धमकियां मिलती हैं। Bella Hadid's revealed she's received hundreds of death threats every day over her support for Palestine. The model says her number was leaked, but that she cannot be silenced any longer. क्यों? क्योंकि वो फ़लस्तीन को सपोर्ट करती हैं। यही नहीं, इवन वो फ़लस्तीन के लिए फंड रेजिंग, बॉयकॉट, प्रोटेस्ट और अपने ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हर दूसरी पोस्ट और स्टोरी फ़लस्तीन के लिए लगाती है। और बहुत सारे वेस्टर्न सेलिब्रिटीज जो कि ओपनली अपने करियर को दांव पर लगाकर फ़लस्तीन को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन अब कुछ लोग कहेंगे कि इनका सपोर्ट करना कौन सा कोई अलग बात है, हमारे पाकिस्तानी सेलिब्रिटीज भी तो फ़लस्तीन को सपोर्ट करते हैं, वो भी स्टोरी लगाते हैं, पोस्ट लगाते हैं। इवन एक दफा तो हानिया मीर ने एक शो में अपने सूट पर भी फ़लस्तीन का फ्लैग लगाया हुआ था। तो इनके बारे में बात करने से पहले आप सपोर्ट या बॉयकॉट को एक एग्जाम्पल की मदद से समझें। कि अगर आप अपने बाप को कहो मुझे आपके पैसे और आपके घर की जरूरत नहीं, मैं अपनी जिंदगी खुद गुजार सकता हूँ, और आप अपनी अम्मी से पैसे लेना शुरू कर दो, तो क्या इसको बॉयकॉट कहेंगे? इस एग्जाम्पल को याद रखना और इस वीडियो को देखें। वहां जली माशाल्लाह, देखो फलस्तीन की पोस्टिंग हो रही है, इतना दुख है ना इसको फलस्तीन का। आए है ये क्या, पेप्सी की एड में वहाज को पता नहीं होगा कि पेप्सी इजरायली प्रोडक्ट है, तभी तो पैसा ले लिया प्रमोशन का। कोई बात नहीं। ये देखो माया अली एग्जैक्ट 7 नवंबर को कहा कि सीज फायर होना चाहिए, और फिर ये क्या, माया ने पेप्सी से भारी भरकम रकम लेके ऐड कर दी। बच्चों का क्या है भाई, वो तो मरते रहेंगे, पैसे नहीं रुकने चाहिए। ना, जमीर तो होता ही बेचने के लिए है। चलो कोई बात नहीं। इकरा अजीज भी ऑल आइज ऑन रफा की स्टोरी लगाई है, जाहिर है दुख तो होता है ना आखिर, लेकिन देखो पैसे तो फिर भी चाहिए होते हैं ना, इसलिए इकरा अजीज ने भी जमीर बेच दिया और पेप्सी की एड में आ गई। हमारी हानिया आमिर को देखो, जितने गहरे इसके डिम्पल्स है ना, उतनी गहरी इसकी रफा के लिए फिक्र भी है। लेकिन जब सनसिल्क के पेज पर जाओ तो वहाँ पे तो सिर्फ इसी की शक्ल नजर आती है। देखो हानिया को रफा का बहुत दुख है, लेकिन लग्जूरियस लाइफस्टाइल के लिए रोकड़ा चाहिए होता है। रमशा खान ने भी स्टोरी लगाई है फलस्तीन के लिए, और इसकी दूसरी पोस्ट थी पॉन्ड्स की एड। इसको मुनाफिकत कहना चाहिए या बेशर्मी? एक तरफ तो हमारे सेलिब्रिटीज फलस्तीन को सपोर्ट करते हैं, उसके हक में पोस्ट करते हैं, स्टोरीज लगाते हैं, इवन ट्वीट्स तक करते हैं, और दूसरी तरफ उन्हीं की कंपनीज के प्रोडक्ट की प्रमोशन भी करते हैं। ये तो ऐसा ही नहीं हो गया, हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और। अब मुझे बताओ, आपको इन अपने सो कॉल्ड सेलिब्रिटीज से वो वेस्टर्न नॉन मुस्लिम सेलिब्रिटीज अच्छे नहीं लगना शुरू हो गए, जो कि अपना कैरियर, फेम सब कुछ दांव पर लगाकर फलस्तीन के हक में खड़े हुए हैं? उनको इस चीज का क्या फायदा? उन्होंने कौन सा ये हदीस सुन रखी है कि मुसलमान एक जिस्म की मानते हैं, अगर पूरे जिस्म में किसी भी हिस्से में जरा सी भी तकलीफ हो तो पूरा जिस्म दर्द फील करता है। चले इन सेलिब्रिटीज को छोड़े, क्योंकि इन्होंने टीवी पर आना होता है, मे भी टीवी पर आने के लिए लिमिटेशंस हो, वो ना किसी के भी हक में बोल सकते हो। चले हम अपने सोशल मीडिया स्टार्स की तरफ देख लेते हैं। सोशल मीडिया पर तो हर किसी के बारे में बात कर सकते हैं, वहां थोड़ी कोई लिमिटेशंस है। डकी भाई रजब, मास ऑफ द एस्ट्रोलॉजी, और इसके अलावा और कितने ही मैं आपको नाम गिनवा सकता हूँ। कौन है जो ओपनली फलस्तीन को सपोर्ट करता है? हाँ, शायद 1 से 2 ट्वीट्स या कभी कभार कोई पोस्ट या स्टोरी। क्या इतने में फलस्तीनियों का हक अदा हो गया? और अब तो शायद मोस्टली लोगों ने फलस्तीन का नाम भी अपने कमेंट से ब्लॉक कर रखा है, ताकि लोगों को पता तक न चल सके कि कितने लोग इन्हें फलस्तीन के नाम पर बेइज्जत करते हैं, कितने लोग इन्हें डेली बेसिस पे कहते हैं कि फलस्तीन के लिए आवाज क्यों नहीं उठाते। तो बिल्कुल, अब मुझे पता है कि उनके बहुत सारे फॉलोअर्स मुझे कहेंगे कि ये उनका पर्सनल मैटर है, और तुम्हें क्या पता कि वो कितनी डोनेशन करते हैं फलस्तीन को। इट्स ओके। अब सुनो, सही मुस्लिम हदीस नंबर 177, फरमाने नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम में से जो शख्स किसी बुराई को देखे उसे चाहिए कि वो उसे हाथ से रोक दे, अगर उसकी ताकत ना रखता हो तो फिर अपनी जुबान से रोके, अगर इसकी भी ताकत ना हो तो दिल में बुरा जाने, और ये ईमान का कमजोर तरीन दर्जा है। बिल्कुल, हम हाथ से रोकने की तो ताकत नहीं रखते, लेकिन यूट्यूबर्स पर दिल से बुरा जानने वाली कंडीशन अप्लाई नहीं होती, क्योंकि इनके पास प्लेटफॉर्म है, ऑडियंस है, और ऐसी ऑडियंस जो इनकी बात मानती है। इन्हें चाहिए कि ये अपनी जुबान से रोके, और अगर हम जुबान से नहीं रोकते तो हम गुनाहगार हैं। और मैं आप लोगों को सोशल मीडिया की पावर दिखाता हूँ। 28 मई को आयरलैंड, नॉर्वे और स्पेन ने फलस्तीन को एक अलग कंट्री तस्लीम कर लिया, और साउथ अफ्रीका जो कि एक नॉन मुस्लिम कंट्री है, उसने इंटरनेशनल कोर्ट में नेतन्याहू के खिलाफ केस कर दिया और जीत भी गया, और इंटरनेशनल कोर्ट ने नेतन्याहू को पकड़ने के ऑर्डर दे दिए, और इवन यूनाइटेड नेशन ने भी इमीडिएटली सीज फायर के लिए ऑर्डर कर दिया। वो अलग बात है कि इसराइल ने यूएन के ऑर्डर को क्रश कर दिया। So that you can see exactly what you are inflicting upon the UN Charter with this destructive vote.
You are shredding the UN Charter with your own hands. Yes, that's what you're doing. Shredding the UN Charter. Shame on you. اور آپ لوگوں کو ایک ریسنٹ انسیڈنٹ بتاتا ہوں جس کے بارے میں آپ لوگ بھی لازمی جانتے ہوں گے. 29 مئی کو انٹرنیٹ پر ایک اے آئی جنریٹڈ فوٹو وائرل ہوئی جسے 47 ملین سے زیادہ اپلوڈ اور شیئر کیا گیا, جس نے سب سے کم ٹائم میں سب سے زیادہ دفعہ اپلوڈ اور شیئر ہونے کا ریکارڈ بنا لیا. All eyes on رفح. ہم سب دیکھ رہے ہیں کہ رفح میں کیا ہو رہا ہے, کیونکہ اسرائیل نے خود رفح کو ایک سیف زون ڈکلیئر کیا تھا اور کہا تھا کہ ہم رفح میں حملے نہیں کریں گے. اور اس فوٹو کے اپلوڈ ہونے سے ایک دن پہلے آدھی رات کے رفح میں اسرائیل کی طرف سے اٹیک کر دیا گیا. That had a smell. I'm smelling it right now. Behind me is something happened last night. Tents where people are still inside these tents because they were told that they are in a safe area. Last night, this bombing by 5 to 6 rockets, as people told me, resulted in the killing of 40 to 50 people. اور all eyes on رفح اتنی دفعہ اپلوڈ اور شیئر کی گئی کہ اسرائیل کی ناک میں دم کر دیا, اور بدلے میں اسرائیل کو بھی ایک فوٹو اپلوڈ کرنا پڑی کہ where were your eyes on 7 اکتوبر. 7 اکتوبر کو آپ لوگوں کی آنکھیں کہاں تھیں؟ اور آپ لوگ اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ ایک اے آئی جنریٹڈ فوٹو کس قدر تک بوال میں جا سکتی ہے. اور اگر ریئل فوٹو اور ویڈیوز اس طرح وائرل کی جائیں کہ لوگ اپنے آنسوں پر کنٹرول نہیں رکھ سکیں گے. یہی وجہ ہے کہ آج آئرلینڈ, ناروے, اسپین اور ساؤتھ افریقہ جیسی کنٹریز فلسطین کے لیے سٹینڈ لے رہی ہیں. کیوں؟ ان کی عوام نے اپنے حکمرانوں کا جینا مشکل کر رکھا ہے, اسی لیے وہ فلسطین کے لیے سٹینڈ لے رہے ہیں. اور ان کی عوام کیوں فلسطین کے لیے سٹینڈ لے رہی ہے؟ کیونکہ ان کے پاس سوشل میڈیا کے تھرو پل پل کی خبریں پہنچ رہی ہیں کہ فلسطین میں کیا ہو رہا ہے. وہ تو ہم ہی ہیں جنہوں نے اپنی آنکھیں بند کر. لیکن the only challenge we are facing right now کہ youth ابھی باہر نہیں نکل رہی ہے, because right now the youth is busy in universities attending concerts and doing all kind of stupid stuff. چلے ذرا فلسطین کی ڈیلی روٹین کو ہی چیک کر لیتے ہیں. تو غزہ کے ہر ایک شخص کے ذہن میں 2 طرح کی سوچیں ہی ہر ٹائم چل رہی ہوتی ہیں, ایک کھانا پانی اور دوسرا سیف جگہ. اور کھانے کے لیے یہ لوگ ہر روز صبح سویرے نکلتے ہیں کہ نہ جانے آج کہاں پہ فوڈ سپلائیز گرائی جائیں, جس کے لیے انہیں گھنٹوں کا سفر بھی کرنا پڑتا ہے. اور کھانا حاصل کرنے کے بعد پانی حاصل کرنا اس سے بھی زیادہ مشکل ہے. These exhausted Palestinians have waited for hours to get clean water at this station in Deir el-Balah. کیونکہ ایک پری پلان طریقے سے غزہ کے سارے فلٹر تباہ کر دیے گئے ہیں, اور غزہ میں 90% سے زیادہ پانی زہریلا ہے, اور کھانا اور پانی اتنا کم کہ غزہ کے لوگ ہر وقت بھوک فیل کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ ان کے سروں پر ہر وقت اسرائیلی ڈرونز منڈراتے رہتے ہیں. Here the drones, it's very loud. Here, you see a drone. Here, you see more and more tents, and there is the bombing. So, it's like this. People are living in tents here while watching their city and their homes bombed and burnt under the drones or the Zamanah. لیکن پوری دنیا اور اسرائیل خود اس بات سے حیران اور پریشان ہے کہ آخر فلسطینی کیوں ہار نہیں مانتے, کیوں پیچھے نہیں ہٹتے. شاید اسی وجہ سے غزہ کو رہنے کے قابل ہی نہیں چھوڑا جا رہا. The one playground that I saw on the second day or third day that I was there got bombed. 15 kids came in that day on arrival. This isn't arbitrary. This is planned. This is taking away hope wherever they possibly can. You had people say, look, we've smelled the Damascus virus. I saw people wake up from their anesthetic as in mid-operation and recite Quran. This is, for lack of a better word, a Holocaust moment. We say, finally, your shouts are louder than the bullets. اور رپورٹس کے مطابق غزہ میں بلڈنگز کا جتنا ملبہ جمع ہے, اگر 100 ٹرک لگیں تو 14 سال لگیں گے انہیں سارا ملبہ صاف کرتے ہوئے. شاید یہی ریزن ہے کہ دوسری کنٹریز اور اسپیشلی ویسٹرن کنٹریز کے سیلیبریٹیز نہ صرف آواز اٹھاتے ہیں بلکہ ان کے خلاف پروٹیسٹ اور ان کی تمام پروڈکٹس کا بھی بائیکاٹ کرتے ہیں, اور ان کے فین بھی ان کو دیکھا دیکھی ان کی پروڈکٹس کا بائیکاٹ کرتے ہیں. اور ایک ہمارے سیلیبریٹیز اور یہ خاتون زارا کے کپڑے پہن کے کہتے ہیں کہ مجھے فلسطینیوں کا بہت زیادہ دکھ ہے, میرے سے ان کا دکھ دیکھا نہیں جاتا. I'm ashamed of the fact that I posted anything other than
what is happening in Palestine. اگر نہیں پتا تو زارا ایک ایسا کلوتھنگ برانڈ ہے جس نے اپنی ایڈورٹائزمنٹ میں فلسطینیوں کا مذاق اڑایا تھا اور پھر مسلمز ہی نہیں بلکہ نان مسلمز نے بھی زارا کا بائیکاٹ کیا تھا. پوری ڈیٹیل اس ویڈیو سے مل جائے گی. اور اب میرا کوسچن ان سیلیبریٹیز اور یوٹیوبر سے یہ ہے کہ ہم پیسے لے کے تو ایڈز کرتے ہی ہیں, پھر چاہے وہ ہیومنز کے لیے ہارمفل ہی کیوں نہ ہو, تو انسانیت کے لیے ایڈز کب کریں گے اور ایسی ویڈیوز کب آئیں گی کہ آج ہم نے میکڈونلڈس نہیں جانا, KFC نہیں جانا کہ یہ اسرائیل کو سپورٹ کرتی ہیں, اور آج ہم نے پیپسی نہیں پینی, کوک نہیں پینی, اور اس طرح کی کوئی بھی پروڈکٹ استعمال نہیں کرنی کیونکہ یہ اسرائیلی پروڈکٹس ہیں. اور میں بھی یہ اپنی پرسنل لائف میں ان چیزوں کو فالو بھی کرتے ہوں, ان برانڈز کی کوئی چیز استعمال نہ کرتے ہوں, لیکن جتنے ان کے سبسکرائبر اور ان کے فینس ہیں, اگر یہ چیز یہ اپنی ویڈیوز میں دکھانا شروع کر دیں اور ان کے سبسکرائبر اور فین سارے اس چیز کو فالو کرنا شروع کر دیں, تو آپ کو پتا بھی نہیں کہ ان کمپنیوں کی اور اسپیشلی اسرائیل کی بھی نیتیں تک ہل سکتی ہیں. لیکن یہ کیوں خاموش ہیں, آئی ڈونٹ نو. اور جب بھی کسی کو تھوڑے سے سبسکرائبر یا فالوورز مل جائیں تو وہ سب سے پہلے اپنی آئی ڈی پر انفلوئنسر ورڈ اپڈیٹ کرتا ہے. لیکن یہ کس کو انفلوئنس کر رہے ہیں کوئی پتہ نہیں. اگر انہوں نے اپنی انفلوئنس کا استعمال ہی نہیں کرنا, کیا فائدہ ایسے انفلوئنس کا. اور خاموش رہنے والے, چاہے پھر وہ سیلیبریٹیز ہوں یا پھر عام لوگ, ان پر بنی اسرائیل کی یہ مثال بہت زیادہ فٹ بیٹھتی ہے. جب اللہ تعالیٰ نے سیٹرڈے والے دن بنی اسرائیل کے لوگوں کو مچھلیاں پکڑنے سے منع کیا, 3 طرح کے گروپ بن گئے. ایک وہ جو مچھلیاں پکڑتا تھا, دوسرا وہ جو انہیں منع کرتا تھا, اور تیسرا وہ جو خاموش رہتا تھا. تو ان دونوں گروپ پر اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا تھا, جو مچھلیاں پکڑتے تھے اور جو خاموش رہتے تھے. اور اسی کیٹیگری میں 57 مسلم کنٹریز کے حکمران آتے ہیں جو کہ پاور اور انفلوئنس ہونے کے باوجود نہ اپنی پاور یوز کرتے ہیں اور نہ ہی انفلوئنس یوز کرتے ہیں. اور سعودی عرب نے تو اپنی کنٹری میں سوشل میڈیا پر بھی بین لگا رکھا ہے کہ اگر کسی نے بھی فلسطین اور اسرائیل کے نام پر کوئی بھی پوسٹ شیئر کی تو اس کو ہیوی پینلٹی لگے گی. اور ایون جب یمن کے ہوتیز نے اسرائیلی شپس کو ٹارگٹ کرنا شروع کیا تو سعودی عرب اسے اپنا روڈ پرووائڈ کر رہا ہے, اور یہ لو رستہ اور گزارو یہاں سے سپلائیز, اور اسی سپلائیز سے ہمارے بہنوں بھائیوں کو مارو. باتیں تو اور بھی بہت ساری ہیں کرنے کو, بٹ گھنٹہ فرق نہیں پڑتا. آگ لگے بستی میں ہم تو اپنی مست. اس ویڈیو کو لازمی دیکھے گا, آپ لوگوں کو پتا چلے گا کہ فلسطینی کیسے اپنی زندگی گزار رہے ہیں. اور اب ہمارے ذمہ کیا ہے, ہمیں نہ تو کسی سیلیبریٹی کا ویٹ کرنا ہے اور نہ ہی کسی حکمران کا کہ وہ آواز اٹھائے اور ہم اس کے پیچھے آواز اٹھائیں. جو ہاتھ سے روک سکتا ہے وہ ہاتھ سے روکے, جو زبان سے روک سکتا ہے وہ زبان سے روکے. کم از کم اگر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے تو ہم سوشل میڈیا ایپس پر آواز ضرور بلند کر سکتے ہیں. اور اگر وہ یہ بھی نہیں کر سکتے تو وہ ان کا ساتھ دیں جو آلریڈی آواز بلند کر رہے ہیں. اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں تاکہ یہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک, اور اس چیز کی اویئرنیس اپنے گھر میں, اپنے محلے میں, اسکول میں, یونیورسٹی میں, آفس میں, جہاں آپ کام کرتے ہیں وہاں پھیلانا آپ کا فرض ہے. میں نے اپنا فرض پورا کر دیا, اب آپ کی باری. اس ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب چاہے نہ کریں لیکن شیئر لازمی کریں. ملتے ہیں ایسے ہی ایک نیو انفارمیٹیو ویڈیو میں. علم سیکھیں اور سکھائیں. اللہ نگہبان.